नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आईना के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राना अबरार खालिद। पाकिस्तान समेत दुनिया भर को इस वक्त शदीद किस्म की मौसमियाती तब्दीली के चैलेंज का सामना है। हालांकि बैनुल अक़वामी आलूदगी में पाकिस्तान का हिस्सा 1% से भी कम है, मगर इसके बरअक्स मौसमियाती तब्दीली के जो नुकसानात हो रहे हैं वो तरक्की याफ्ता मुल्कों के मुकाबले में पाकिस्तान ज़्यादा बर्दाश्त कर रहा है। हमारी हुकूमतें गुज़श्ता कई सालों से अक़वाम मुत्तहिदा और तरक्की याफ्ता मुल्कों से ये मुतालबा करती आ रही है कि इस हवाले से एक सिस्टम बनाया जाए कि जो मुल्क मुतासर हो रहे हैं और वो अकेले नहीं निपट सकते इस चैलेंज से, उनकी मदद की जाए। नाज़रीन, गुज़श्ता सदी के दौरान तरक्की याफ्ता ममालिक ने फॉसिल फ्यूल्स इस हद तक जलाए कि दुनिया का दर्जा हरारत 1.2 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ गया और जिसके नतीजे में दुनिया भर में 50 डिग्री वाले गर्म तरीन दिनों की तादाद बढ़कर दोगुना हो गई। 1980 से लेकर 2009 तक दुनिया भर में औसतन 50 डिग्री सेंटीग्रेड वाले दिनों की तादाद 14 थी, जो अगले 10 साल में बढ़कर 26 हो गई। माहिरीन के मुताबिक मौसमियाती तब्दीली की बदौलत दुनिया को सैलाब और खुश्क साली का खतरा है। कहीं बारिशें होंगी तो कहीं पर ग्लेशियर पिघलेंगे और सैलाब आएगा, और कहीं पर खुश्क साली का शिकार होंगे खित्ते। दर्जा हरारत में तेज रफ्तार तब्दीली बता रही है कि अगले 8 साल के दौरान दुनिया के कई खित्ते ऐसे होंगे जहां पर जिंदगी भी नहीं गुजारी जा सकेगी। इस हद तक वहां पर नाकाबिल बर्दाश्त एनवायरनमेंट हो जाएगा। देखा जाए तो 2022 की गर्मियों में पाकिस्तान के सूबा सिंध, बलूचिस्तान में शदीद बारिशें हुई और गुज़श्ता 3 माह से पाकिस्तान का बेशतर हिस्सा धुंध में लिपटा हुआ है, और बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पर लोगों ने 3 महीने से सूरज की शक्ल नहीं देखी। इसके अलावा गुज़श्ता 2.5 माह से बारिश की एक बूंद नहीं गिरी है। हत्ता कि इस्लामाबाद, जहां पर हफ्ते में 2 या 1 मरतबा बारिश मामूल की बात थी, पिछले 2.5 महीनों से बारिश नहीं हुई और धूल उड़ रही है। ज़राई माहिरीन का कहना है कि 15 दिसंबर से 15 जनवरी के दौरान अगर बारिश ना हो तो गंदम की फसल की पैदावार मुतासर हो सकती है। नाज़रीन, इन तमाम सवालों के जवाबात हासिल करने के लिए डीजी क्लाइमेट चेंज डॉक्टर फरजाना अल्ताफ शाह और इसके अलावा हमारे साथ हैं कशमाला काका खेल, क्लाइमेट फाइनेंसिंग में एक्सपर्ट हैं। हमारे साथ हुमा फ़खर, माहिर मौसमियाती तब्दीली डॉक्टर जासिम अनवर, प्लानिंग कमीशन में सेक्टर एक्सपर्ट हैं। स्काइप पर हमारे साथ हैं डीजी क्लाइमेट चेंज डॉक्टर फरजाना अल्ताफ साहिबा के पास। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। क्या पाकिस्तान में माहौलियाती या मौसमियाती तब्दीली को एक इशू के तौर पर इतनी संजीदगी से लिया जा रहा है जिस तरह के लिया जाना चाहिए? बड़े अरसे बाद इस अहम मौजू पे हम मिल बैठे और बात कर रहे हैं, और मैं ये गुजारिश करूंगी कि ये जैसे किसी ज़माने में हमारे पीटीवी के खबरनामे का एक लाजमी हिस्सा होता था कि खबरों के आखिर में मौसम का हालात बताए जाते थे, ये बहुत हद तक ये कल्चर ख़त्म हो चुका है। लेकिन अब इस वक्त शदीद ज़रूरत है कि बार बार इन माहौलियाती और मौसमियाती तब्दीलियों पे बात की जाए। सबसे पहले जो आपने खुद ही बता दिया है कि जो मौसमियाती तब्दीलियां हैं वो यकदम रूनुमा नहीं होती, बल्कि ग्रेजुअल होती हैं, और होते होते इतनी शदीद हो जाती हैं कि उसके बाद इनका वापस मुड़ना या इस तब्दीली को गैर मौसर करना बहुत मुश्किल हो गया है। इस वक्त सबसे पहले तो जो हमें चैलेंजेस का सामना है, सबसे बड़ा चैलेंज तो ये है कि हमारे मौसमों का पैटर्न ही बदल गया है। और अगर हम कहें कि ये मौसमियाती तब्दीली या माहौलियाती तबाही को हम एक साइड पे रख के और इसका असर किसी पे नहीं आएगा, तो ये इंतहाई गलत सोच है। इसके लिए सबसे ज़रूरी ये है कि हमें मेन ये बात इंतहाई शिद्दत से नोट करने की ज़रूरत है कि हमारे यहाँ इस वक्त किस कदर माहौलियाती तबाही हो चुकी है, और उस माहौलियाती तबाही के नतीजे में जो माहौलियाती तब्दीलियां रोनमा हो रही हैं उनका क्या असर है। मैं माहौलियाती तबाही या एनवायरमेंटल डैमेज की बात कर रही हूँ। बाज़-औक़ात अक्सर लोग जो हैं वो इसको बड़े आसानी से समझ लेते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को इस चीज़ की समझ नहीं आती कि हम आहिस्ता-आहिस्ता देखें अपने कुदरती वसाइल का कितना बेदरेग इस्तेमाल करते जा रहे हैं, और उसके साथ-साथ कुदरती वसाइल को किस शिद्दत से तबाह करते जा रहे हैं।
ہم اگر دیکھیں مین وجوہات کیا ہیں ہماری انوائرمنٹ کی. سب سے پہلے ہمارے ہاں جی جی جو ہے وہ بار بار جگہ جگہ اس قدر آبادیاں بڑھ رہی ہیں، اور جہاں پہ ہم نے قدرت کا بہت بڑا خزانہ جو ہوتا ہے جس کو ہم درختوں کی شکل میں دیکھتے ہیں، ہم نے بے درخت درختوں کی کٹائی شروع کر دی. اس کے بعد میں بات کروں گی کہ ہم نے اپنے ایگریکلچر زمین کو تبدیل کر کے بہت ساری دوسری قسم کی زمینوں میں شامل کر دیا. اس کے نتیجے میں ساتھ ساتھ اگر 2016 سے یا 2010 کے بعد کا ہم پیٹرن دیکھیں تو اس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے یہ لاہور اور پنجاب کے بہت سارے علاقوں میں جو سموگ ہونی شروع ہو گئی ہے وہ کہاں سے آ گئی ہے یکدم. گرمیوں میں بھی وہی حالات ہوتے ہیں، سردیوں میں بھی وہی حالات ہوتے ہیں، لیکن یہ ایسا انوائرمنٹل ڈیمیج ہم آہستہ آہستہ کرتے جا رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمارے جو کہیں کہ ہماری ویدر کنڈیشن یا کلائمیٹک پیٹرن اتنے چینج ہو گئے ہیں کہ اب ہم ایک خطرناک صورتحال پہ پہنچ چکے ہیں. اس کے بعد جو میں پانی کی بات کروں کہ ہم اپنے واٹر ریسورسز کا بے درک استعمال کرتے ہیں. سطح سمندر پہ اس وقت دیکھیں تو اس وقت تک پانی کا ذخائر نہیں آتے جب تک صحیح طریقے سے بارش نہ ہو، یا جب تک کہیں کسی علاقے میں اچھی طریقے سے کلاؤڈ فارمولیشن کا کوئی فنامنا موجود نہ ہو. تو یہاں پہ یہ بھی ہمارے دیہی علاقوں میں ایک بڑی عام سی چیز ہوتی تھی، اور کوئی راکٹ سائنس کی بات نہیں ہے، یہ روزمرہ زندگی کی اور ڈے ٹو ڈے سامنے نظر آنے والی چیزیں ہیں. ہمارے گاؤں میں ڈوبے ہوا کرتے تھے، پانی کے تالاب ہوا کرتے تھے، وہ کہاں چلے گئے؟ یہ سارا قدرت نے ایک نظام بنایا ہوا تھا، اور اس نظام میں اس انسان نے اتنے شدید طریقے سے بگاڑ پیدا کر دیا ہے کہ اب ہم اس کو واپس کرنے کی جب آپ بات کر رہے ہیں، کلائمیٹ چینج کی سب بات کر رہے ہیں، لیکن مین یہ چیز سوچنے کی ہے یہ کلائمیٹ چینج ایک دم سے تو نہیں زور پذیر ہوئی. آہستہ آہستہ جیسے ایک عام طور پہ کہا جاتا ہے، بڑی لے مین میں مثال کی بات کروں گی، کہتے ہیں کہ اگر قارون کا خزانہ بھی ہو اور اس کو بھی بے دریغ استعمال کیا جائے تو وہ بھی خالی ہو جاتا ہے. یہی کچھ ہم نے اپنی انوائرمنٹ کے ساتھ کیا ہے کہ ہم نے اس اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے خزانے ڈاکٹر کو صاحبہ، ایک یہ آپ نے بہت اچھا اس کا بیک گراؤنڈ بتایا ہے، لیکن کیا ہم اس سارے معاملے کو ریاستی سطح پر یا حکومتی سطح پر اس سنجیدگی سے لے رہے ہیں جس کا یہ متقاضی ہے یہ ایشو؟ بالکل حکومتی سطح پہ تو بہت کچھ کیا جا رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں پاکستان ان چند ممالک میں سے ہے جنہوں نے 2017 سے کلائمیٹ چینج ایکٹ بنا لیا. وہ ایک ان ممالک میں سے جو اس وقت کلائمیٹ چینج کونسل ہماری بن چکی ہے، جس کی سربراہی ملک کے وزیر اعظم کرتے ہیں، اور بہت چاروں صوبوں کے لوگ اور اے جے کے اور آزاد کشمیر کے لوگ اس کے ساتھ شامل ہیں. لیکن میں بتاؤں یہ وہ موضوع ہے جس پہ حکومت کی پالیسیز، کوئی اسٹریٹجی، کوئی قانون اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک اس ملک کا ہر شہری اپنے کام میں حصہ نہیں ڈالے گا. کیونکہ یہ ماحولیاتی تبدیلی کی ذمہ دار ہم سب ہیں، حیثیت قوم ہم کولیکٹیولی سب سے ذمہ دار ہیں. ہم ٹھیک ہے انٹرنیشنلی جب اپنا مقدمہ لڑتے ہیں تو ہم کہتے ہیں جی پاکستان جو ہے وہ 0.1% سے بھی کم کاربن ایمیشن کر رہا ہے، لیکن ہماری جو اکنامک کنڈیشنز ہیں، ہماری معاشی، معاشرتی اور اقتصادی صورتحال جو ہے، کیا وہ اس چیز کو افورڈ کر سکتی ہے؟ بالکل نہیں. ہمارے ملک میں اگر اس وقت دیکھیں تو کتنے زیادہ مسائل ہیں، شاید ہی ہمارے ملک میں کوئی علاقہ بچا ہو جہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں پینے کا صاف پانی میسر ہے. تو یہ ایک بہت بڑی تباہی، پینے کا صاف پانی کو، محفوظ پانی کو کس نے تباہ کیا؟ ہم نے کنٹامینیٹ کر دیا ہے. ہمارے عام گھروں سے نکلنے والا پانی، ہماری فیکٹریوں سے نکلنے والا پانی، ہمارے شہروں سے نکلنے والا پانی ہمارے پانی کو کنٹامینیٹ کرتا جا رہا ہے. یہ تو ہمیں اپیرنٹلی نظر آنے والی چیز ہے ہی نہیں. جو نظر آتی ہے ہمیں، شاید ہم سردی کے موسم میں بات کر رہے ہیں جی اسموک ڈاکٹر کی، صاحب. اور پچھلے کچھ دنوں سے فوگ کی بات ہو رہی ہے. تو میں اس میں بھی جی یہ بتاتی چلوں گی کہ یہ جن علاقوں میں فوگ ہے یہ دھند ہو چکی ہے اتنی شدید، اور اس میں بھی ایک بہت بڑا جو عمل کار فرما ہوتا ہے اس میں کہ ایک خاص سطح پہ جو کہ کہیں انسانی ہائٹ سے کچھ اوپر تک ہوتی ہے، اس سے زیادہ نہیں ہوتی، 10 میٹر کی ہائٹ پہ زمین کے اوپر ایک بادل اکٹھے ہو جاتے ہیں یا پانی اکٹھا ہو جاتا ہے قطروں کی شکل میں، جو آپس میں مل کے فوگ بنا لیتے ہیں، جو کہ نہ بارش برسا سکتے ہیں اور نہ بارش پولوشن کم کرنے میں کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں. اب سوچنے کی بات یہ ہے
کہ یہ جو ایک ملک ایسا ہوتا تھا جہاں ہم سردیوں میں بھی بارشیں دیکھتے تھے اور گرمیوں میں مونسون کی بارشیں دیکھتے تھے، تو اس وقت اسلام آباد جیسے شہر میں کیا پورے ملک میں ہم 50 سے زیادہ ڈرائی ڈیز فیس کر چکے ہیں۔ اور جو آپ بات کر رہے تھے، دوبارہ میں کہوں گی کہ یہ جو ماحولیاتی تبدیلیاں ہیں، یہ صرف ایک سبجیکٹ نہیں ہے، یہ ہمارے پورے ملک کے ہر قسم کے نباتات، حیوانات اور انسانوں پہ اثرات مرتب کرنے کا ایک بہت بڑا سبب بن جائیں گے۔ نہ ہمارے ملک میں پینے کے لیے صاف پانی بچے گا، نہ کھانے کے لیے ضرورت کے مطابق خوراک پیدا ہوگی، ہماری فصلیں نہیں پنپ سکیں گی، کیونکہ فصلوں کے لیے جی ڈاکٹر زمین کے صاحب، اندر خاص قسم کی ہیومیڈیٹی چاہیے ہوتی ہے۔ اور اس سے بڑھ کے ایک اور ظلم جو ہم اپنے ملک میں کر رہے ہیں، میں 3-4 چیزیں واضح کرنا چاہوں گی، اور باقی جو پارٹیسپینٹس ہیں میں ان سے بھی کہوں گی کہ اس چیز کو ہمیں اتنا زیادہ ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہر پاکستانی شہری اپنی ذمہ داری سمجھنے لگ پڑے کہ اس کے خلاف ہم کیسے لڑ سکتے ہیں۔ ہم جگہ جگہ آج کل کچرے کو جو آگ لگا رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑا سبب ہے ہماری فضائی آلودگی کا۔ اور تمام کوششوں کے باوجود آپ یہ دیکھیں، میں معذرت کے ساتھ کہوں گی، کبھی آپ نے کسی سرکاری وزیر کو، کسی سیاستدان کو کہیں کچرے کو آگ لگاتے ہوئے نہیں دیکھی ہوگی۔ یہ عام لوگ ہیں، جو عام عوام ہے، وہ بھی اس میں بہت حد تک شامل ہے۔ میری بات سے شاید بہت سارے لوگوں کی دل آزاری ہو، لیکن یہ بہت کڑوا سچ ہے کہ ہمارے ہاں ہر کوئی اپنی ذمہ داری نہیں سمجھتے ہیں کہ کچرا شاید نظروں سے اوجھل ہو کے جلا کے تو ہم جو ہے صفائی کر دیں گے، اس سے زیادہ تباہی کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے پانی کا بے دریغ کے استعمال جو کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ فرما رہی تھیں، لیکن یہ تاثر پھر بھی موجود ہے کہ شاید پاکستان میں کلائمیٹ چینج کے ایشو کو سنجیدگی سے نہیں لیا جا رہا۔ کیوں، کیا وجہ ہے کہ پاکستان کی امیج جو ہے پاکستان کا کیوں بن گیا ہے؟ جب ہم کہتے ہیں کہ ماحولیاتی تبدیلی، اس میں ہم انوائرمنٹل چینج اور کلائمیٹ چینج دونوں کو ایک ساتھ مرج کر لیتے ہیں، حالانکہ یہ بہت ڈیفرنٹ چیزیں ہیں۔ جی تو جو چیزیں ڈاکٹر صاحبہ نے بہت ایلیکوینٹلی لے آؤٹ کی کہ جو ہماری ایشوز ہیں، جو ہم خود اس کے لوکل جو چینجز آتی ہیں آپ کے انوائرمنٹ میں، آپ کے پولوشن ریلیٹڈ جو بھی چیزیں ہیں، وہ انوائرمنٹل چینجز ہوتی ہیں، جو آپ ایکچولی اس کے اوپر آپ کام کر سکتے ہیں، ایک دوسرے کو بتا کے، اویئرنیس ریز کر کے، اور اس قسم کی چیزیں آپ چینج کر سکتے ہیں۔ جو کلائمیٹ چینج ہے، یہ جو ابھی جس طرح آپ نے اپنے انٹرو میں بھی کہا کہ ہم اس میں کنٹریبیوٹ نہیں کرتے، جو ہماری ایمیشنز ہیں وہ 1% سے کم ہے، لیکن ہم اس کو جو فیس کر رہے ہیں، یا ہم ایگزیکٹلی۔ مطلب جس طریقے سے ہمارا نقصان ہو رہا ہے وہ بہت بڑا ہے۔ ہاں، تو اس کا پھر سلوشن کیا ہے؟ سلوشن یہ ہے ٹو انڈرسٹینڈ کہ نقصان کہاں سے ہو رہا ہے۔ نقصان وہاں سے ہو رہا ہے جہاں سے ایمیشن ہو رہی ہے، تو یہ ایک انٹرنیشنل پرابلم ہے۔ جب تک ہم سوچیں گے کہ کلائمیٹ چینج کا جو پرابلم ہم یہاں فیس کر رہے ہیں اس کی سلوشن بھی پاکستان کے اندر ہے، تب تک ہم نہیں آگے بڑھیں گے۔ تو جو ہم نے چیزیں کرنی ہے پاکستان کے سطح پر، وہ تو ایبسلیوٹلی کرنی ہے۔ بات آ جاتی ہے اس کے اندر پھر کلائمیٹ فائنانس کی، تو سپورٹ کیا ہوتی ہے کہ اگر ایمیشن یا جو باقی ممالک جو کہ جس طرح آپ نے ایکسپلین کیا، جو کہ ڈیولپڈ اکانومیز ہیں، جن کی وجہ سے جن کی ایمیشنز بہت زیادہ ہیں اور جس کی وجہ سے بارش نہیں ہو رہی، اور باقی سارے جو امپیکٹس ابھی آپ نے ایکسپلین کیے ہیں، اس کو کیسے ٹیکل کرنا ہے، وہ کلائمیٹ سپورٹ ہے جو کہ وہ کنٹریز آپ کو دیتی ہے۔ ایشو یہ ہے کہ ہم کلائمیٹ سپورٹ پر ہم آتے ہیں، اوکے اس پر آتے ہیں۔ ہما فخر صاحبہ، یہ جو اس وقت ایشو ہے، پہلے ایشو تھا سیلاب کا، ہم فلڈ کو فیس کر رہے تھے، اب ایشو ہے خشک سالی ڈراؤٹ کا۔ 3 مہینے ہو گئے بارش نہیں ہوئی، جس کے ہماری ایگریکلچر اکانومی، آپ ایکسپورٹر بھی ہیں، آپ کلائمیٹ چینج کرائسس کی ایکسپرٹ بھی ہیں، یہ بتائیں کہ اس خشک سالی ڈراؤٹ کے کیا اثرات پڑ سکتے ہیں؟ اس وقت ویٹ کراپ جو ہے وہ چل رہی ہے، کاشت کی ہوئی ہے، بٹ بارش نہ ہونے سے ماہرین کہتے ہیں کہ اس کا بڑا نقصان ہوتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے، اٹس ریٹن آن دا وال جو اس کے اثرات آنے والے ہیں۔ آپ کی سپلائی کم ہوگی، آپ کی پرائسز اوپر جائیں گی، انفلیشن آسمان پہ پہنچ جائے گی، اور بھوک کا لیول کہاں پہنچ جائے گا یہ آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ مین چیز اس میں یہ ہے کہ ہم کر کیا سکتے ہیں، اس کا سلوشن کیا ہے۔ میری نظر میں ایز اے بزنس پرسن، اگر آپ ریویو کریں 2 ماڈلز جو بہت ایگریکلچر کے اور کلائمیٹ چینج کے بیسٹ ماڈلز ہیں، ایک مجھے چائنا لگتا ہے اور ایک یو کے۔ چائنا میں سارا حکومت سے ڈریون ہے اور یو کے میں پرائیویٹ سیکٹر، دونوں اپنے اپنی طرح کے ماڈلز ہیں، بٹ دونوں بہت یوزفل ہیں۔ چائنا میں جو نظر آ رہا ہے، آئی تھنک انہوں نے جو گرین زونز بنائی ہیں، پرابیبلی سلوشن ہمارا یہ ہے،
جو ڈیمیج ہے وہ تو نظر آ رہا ہے سامنے. اب ہم نے میٹیگیشن صرف فائنانسنگ سے نہیں کرنی, تھوڑی انٹیلیجنس ویژن بھی ڈالنا ہے کہ انویسٹمنٹس لانے کے لیے ہم کیا نئے سولوشنز پروپوز کریں کہ انویسٹر کو بھی لگے دیر از سم تھنگ نیو آن دا ٹیبل, ناٹ جسٹ دیٹ یو نیڈ اٹ بٹ ٹیبل پہ ایک نئی چیز آئی ہے. سو میری نظر میں یہ بہت کیا کہتے ہیں فائدہ مند ہو جائے گا اگر جیسے SIFC انویسٹمنٹس انکریج کر رہی ہے. اگر SIFC اپنے ایگریکلچر سائٹ پہ میں بھی 80% ایگریکلچر کو گرین ایگریکلچر کے نام سے برانڈ کر لے, گرین ایگریکلچر پہ ڈیڈیکیٹ کر دے, دس از سم ایریا دیٹ کین میٹیگیٹ. یہ جو ڈراؤٹ کے آف سیٹ ہوگا اس کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں. چائنا ماڈل یہ ہے, چائنا میں بڑے انٹرسٹنگ کانسیپٹس ہیں جو ڈیٹیلز اس وقت نہیں دیں گے بٹ نام بتاتے ہیں. تاؤ باؤ ہے, ایک پنڈو ہے, اور یہ وہ ماڈلز ہیں جہاں انہوں نے پہلے اویئرنیس کی ولیجز کی, پھر ولیجز کو کمیونٹی لیول پہ ہیوج ولیجز کو اکٹھا کیا, ادھر ٹیکنالوجی لے کے آئے. اویئرنیس ٹیکنالوجی سیکنڈ اسٹیپ, جب یہ تیاری ہوگی پھر انویسٹر بلایا. تو اگر آپ تیاری کر کے انویسٹر کے پاس ہم SIFC جاتا ہے تو تاؤ باؤ جیسا ماڈل بن جائے جہاں منڈی اور فارما ایک ہی ہو, منڈی الگ نہ ہو, مڈل مین اس سے کچھ لینے والا نہ ہو, اور وہ منڈی ہوگی ٹیکنالوجی. تو تاؤ باؤ ماڈل کو اگر MSP کنسیپٹ جو ہے مارکیٹ سپورٹ پرائس کا, جی وہ ایکچولی وہ خود ہی ایکسکلوڈ ہو جائے گا کیونکہ منڈی ٹیکنالوجی بن جائے گی. اور یہی چائنا نے کیا ہے کہ مڈل مین کو ایکسکلوڈ کر دیا ہے, ولیجرز کو اویئرنیس فرسٹ اسٹیپ پہ دے کے دے ہیو کریٹڈ اے ماڈل جہاں ٹیکنالوجی از بیکمنگ دا منڈی. اور وہ اس لیول کا آسان کام ہے, ایسی کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ پاکستان میں انٹرنیٹ نہیں ہے, وہ ایسا سب کچھ وہاں بھی تھا. نیت کی بات تھی, دے ڈیسائیڈڈ, اور تاؤ باؤ جیسے ماڈلز پکڑ کے اگر ہم SIFC کر سکتی ہے, دیٹس مائی ہوپ کہ سم ون لائک این انسٹیٹیوشن لائک دیٹ can start the awareness, go up to bringing the technology and then bring the investor under the green agriculture zones. آپ سیکٹر اسپیشلسٹ ہیں ہیلتھ کے, یہ جو فوگ ہے اور پھر بارشیں نہ ہونے کی وجہ سے ہر پورے پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نمونیا اور پھر چیسٹ انفیکشن, یہ چیزیں جو ہے نا بڑھ رہی ہیں. تو یہ ہیلتھ کے اوپر, پھر ہیلتھ بھی تو اکانومی سے جڑتی ہے جا کر, اس کے اوپر بتائیں. جی بہت شکریہ جی آپ کا. میں تھوڑا سا اس کو ڈائسیکٹ کروں گا دو لیولز پہ. ون از جو ہم ڈٹرمنٹس کی بات کرتے ہیں کہ بھئی کلائمیٹک چینج کا جو گلوبل ایفیکٹ یا پاکستان کا ایفیکٹ ہے اس کی وہ کس وجہ سے ہے, اور دوسرا ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اثرات کہاں کہاں پڑتے ہیں اور وہ اکانومی کو ڈیمیج کیسے کرتے ہیں, یا اوور آل یہ جو نیکسس ہے یہ کیسے آپریٹ کرتا ہے. جیسے کشمالہ صاحب نے بھی کہا کہ پاکستان میں کاربن ایمیشن جس کو ہم کاربن فٹ پرنٹ کہتے ہیں وہ ایک ویری منیمم لیول پہ 0.1% کے اوپر, یہ شاید اس کے آگے پیچھے ہوگا, اور گلوبلی جو ہے نا اس کی باقی کنٹریبیوشن جو ہیں وہ اوور آل اس پورے کلائمیٹک چینج کو گورن کرتی ہیں. کیسے ہواؤں کا رخ چینج ہوتا ہے, واٹر سائیکلز چینج ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے جو ٹمپریچر ویریشنز آتی ہیں, ٹمپریچر ویریشن کے ساتھ بارشوں کا سلسلہ چینج ہو جاتا ہے. سو ایک تو ڈٹرمنٹ یہ ہے. اب یہ سارا ہیلتھ سے کیسے جڑتا ہے میں اسی کی طرف آؤں گا. جی اچھا, اسی طرح اس کے اوپر پھر پاپولیشن گروتھ, اربنائزیشن. اب اربنائزیشن کے اندر ہم جب دیکھتے ہیں تو ان پلانڈ پاپولیشن گروتھ, اربنائزیشن, اس کے بعد ویسٹ مینجمنٹ, سینیٹیشن, یہ سارے کے سارے فیکٹر جوڑ کے الٹیمیٹلی افیکٹ کرتے ہیں ہیومن بینگ کو. اگر فوڈ انسیکیورٹی بھی ہے تو الٹیمیٹلی پروٹین ڈیفیشنسی, کاربوہائیڈریٹ ڈیفیشنسی, شارٹیج, انفلیشن, اور پھر سٹنٹنگ. پاکستان آلریڈی کافی اس میں ہائی سٹنٹنگ ہے بچوں میں, فوڈ انسیکیورٹی کا اچھا خاصا کرائسس ہے. تو ون از ہاؤ اٹ افیکٹس ہیلتھ. تو ہم نے جب اس کے اندر ڈیزیز ٹرینڈز دیکھے تو ریسپائریٹری جو ٹریک انفیکشنز ہم جسے کہتے ہیں, سانس کی بیماریاں, وہ پچھلے کچھ سالوں سے ان کی جو شرح ہے وہ شہروں میں زیادہ پائی گئی. اسپیشلی جیسے آپ لاہور میں دیکھیں, آپ کا جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ کتنا ہائی ہے, اور اس کے اندر سانس کی بیماریاں, آپ کی الرجی کی بیماریاں, اسکن کی بیماریاں, یہ ان کی ریشو بہت اوپر چلی گئی ہے. اسی طرح باقی شہروں میں بھی مور اور لیس
کوئی اسی قسم کی ریسپائریٹری ٹریک انفیکشن، کھانسی، ریشہ، زکام، ان کی ایک ان یوزول. بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ پاکستانیوں کی مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس کی انکم کا ایک بڑا حساب دوائیوں پر خرچ ہو رہا ہے. آف کورس بالکل خرچ ہو رہا ہے. غلط ہوا؟ اب ایک تو یہ خرچہ ہو رہا ہے جس کو ہم بولتے ہیں آؤٹ آف پاکٹ ایکسپینڈیچر، کہ جو آپ کا جیب سے لگ رہا ہے، علاج کے اوپر لگ رہا ہے. تو لیکن دوسرا یہ کہ آپ جب لیبر آور سے مائنس ہوتے ہیں، جب آپ کام نہیں کریں گے تو آپ کی آمدن پہ بھی فرق پڑے گا. اچھا، اب اس پہ آپ نے جو شروع میں سوال کیا، ڈی جی صاحبہ نے بھی اس کا اچھا جواب دیا کہ ہم ملکی سطح پہ اس کو 3 لیول پہ دیکھتے ہیں. ون از کہ اس کی امپورٹنس کو ریکگنائز کروانا انٹرنیشنل فورمز پہ کہ جی پاکستان از ون آف دا سفرر آف دس. فار ایگزامپل آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے کچھ سالوں میں ڈراؤٹ، یہ کلاؤڈ برسٹ، یہ برفانی تودوں کا زیادہ جلدی نیچے آ جانا اور نالوں کا اوپر آ جانا، جس سے اچھا خاصا ڈیمیج ہوتا ہے اکانومی پہ. جی، فلڈ ایفیکٹس آ رہے ہیں. اچھا، ایک تو یہ ہو گیا جی ہمارا پالیسی ایٹ انٹرنیشنل لیول. سیکنڈ ہماری نیشنل پالیسیز، کہ ہماری نیشنل انویسٹمنٹ جو ہے وہ کیسے اس کو گورن کرے کہ اس کے ہیلتھ کے اوپر بھی ہمارے اثرات کم سے کم ہو، اور ڈیولپمنٹ ڈائمینشنز میں انوائرمنٹ کے جو افیکٹ ہے اس کو بھی منیمائز کریں اور کلائمیٹک چینج کو بھی ہم کنٹرول کریں. تو گورنمنٹ آف پاکستان پلاننگ کمیشن نے 5E فریم ورک کو انٹروڈیوس کیا احسن اقبال صاحب کے ٹائم پہ. جی، اور اس میں جو ایک ای ہے وہ کیٹیگوریکلی انوائرمنٹ سے ریلیٹ. جی، اور اس کے اندر یہ ساری گائیڈ لائنز دی گئی ہیں کہ پالیسی کوہیژن کیا ہوتی ہے، کہ کون سی پالیسیز میں جو بھی ہے وہ ہم نے اس کو اس طرح انویسٹ کرنا ہے پاکستان میں کہ ہماری کاربن ایمیشن کم سے کم ہوتی جائے، کاربن فٹ پرنٹ کم سے کم ہوتا جائے، اور جتنی بھی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ہے وہ ایکو فرینڈلی ہو. اور اس کے اوپر آبویسلی پرائیویٹ سیکٹر کا رول ایک اپنی جگہ ہے کہ ہاؤ وی کین انکریج دیم کہ وہ اس جرنی میں جس کے اندر جس کو ہم ڈیولپمنٹ نیکسس کہتے ہیں، اس کے اندر وہ کنٹریبیوٹ کرے کہ ہمارے کاربن ایمیشن کم ہو، ہم گرین انرجی کی طرف جائیں، اور اس کے اوپر ہم ایسے ہاسپٹلز، ویسٹ مینجمنٹ ان کی ایسی ڈیزائن کریں کہ آپ کی آٹومیٹیکلی جو ہے یہ جو ایکسپوجر، ہیزرڈس کا ایکسپوجر ہے وہ کم سے کم ہوتا جائے. جی ڈاکٹر فرزانہ الطاف صاحبہ، میرا آپ سے سوال ہے کہ اس وقت پاکستان میں جنرل الیکشن ہو رہا ہے اور تمام جماعتیں الیکشن کمپین کر رہی ہیں، لیکن جب ہم ان کے منشور دیکھتے ہیں، کچھ جماعتیں تو ایسی ہیں جنہوں نے منشور اپنا مینیفیسٹو پیش کر دیا ہے، اور کچھ جماعتیں بغیر مینیفیسٹو کے ابھی تک کمپین کر رہی ہیں. لیکن بدقسمتی سے کسی کے بھی پروگرام میں، کسی سیاسی جماعت کے پروگرام میں اس وقت انوائرمنٹ کا ایشو، موسمیاتی تبدیلی کا ایشو، اس سے پاکستانیوں کو بچانے کے لیے کسی بھی قسم کی کوئی تجاویز، کوئی پروگرام ان کے مینیفیسٹو میں شامل نہیں ہے. تو آپ کیا تجویز کریں گی اس حوالے سے؟ آپ کا کوسچن اور بات جو ہے بہت ویلڈ اور بہت اچھی ہے، لیکن میں یہاں یہ چیز ایڈ کرتی جاؤں گی کہ شاید انوائرمنٹ اور کلائمیٹ چینج یہ ایک واحد سبجیکٹ ہے کہ میں گزشتہ 2 دہائیوں سے زیادہ عرصہ ہو گیا مجھے اس منسٹری میں کام کرتے ہوئے. تو چاہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا کوئی بھی منسٹر آئے ہیں، اسٹیٹ منسٹر آئے ہیں، پارلیمانی سیکرٹری آئے ہیں، جب کبھی ہم پارلیمنٹ میں کسی بھی اسٹینڈنگ کمیٹی، چاہے وہ سینٹ کی ہو چاہے وہ نیشنل اسمبلی کی ہو، جب مل کے بیٹھے ہیں، پارٹیوں کے درمیان کلائمیٹ چینج پہ کبھی کوئی اختلاف نہیں ہوا. ردر یہ میں آن ریکارڈ کہوں گی کہ بعض اوقات ایسے ایشو پہ ڈبیٹ ہوا ہے پارلیمنٹ کے اندر جہاں پہ جو بھی پارٹی اپوزیشن میں بیٹھی ہوتی ہے وہ دوسری پارٹی کے ساتھ مل کے اس پہ بات کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ کلائمیٹ چینج یا انوائرمنٹ ایک ایسا سبجیکٹ ہے، چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز اپنے مینیفیسٹو میں، اپنے منشور میں عوام میں لے کے جائیں یا نہ جائیں، لیکن جب ان کے ذمے اس قسم کی منسٹریز آتی ہیں تو وہ اس پہ خاموش نہیں رہ سکتے. اور اس کی بہت اچھی اگزامپلز ہیں. ہمارے بہت سارے منسٹرز، اگر میں نام لینا شروع کروں تو تقریباً ہر پولیٹیکل پارٹی کے منسٹر نے اپنا بڑا رول پلے کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن مسئلہ کیا ہے کہ یہ جو آتی ہیں پارٹیز ہماری، چاہے اقتدار میں ہوں چاہے ہوں مخالفت میں ہوں، کچھ ٹائم فریم کے لیے ہوتی ہیں. پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جو اس قسم کے پروگرام چاہیے، پروگرام سے مراد آپ کے چینل کے پروگرام نہیں بلکہ پلاننگ کمیشن کے ڈاکٹر جاسم کے سیٹ اپ کے جو پروگرامز ہیں ان کو سسٹینیبلٹی کے ساتھ لے کے آگے چلا جائے. ابھی احسن اقبال صاحب کا ذکر ہوا، ایک ویژن 2030 ڈیولپ ہوا تھا ہمارا، اس کا مڈ ٹرم ریویو نہیں کیا گیا. تو یہ ایک بہت بڑا کوسچن ہے ہمارے سامنے کہ جو بھی حکومت آئے، کسی قسم کا کوئی بھی پروگرام شروع کریں،
तो उसको लेके डॉक्टर 10 साहब साल आप दुरुस्त पुराना कह रही हैं कि आम तौर पर हमारा एक कौमी मिजाज बन चुका है कि हम एडहॉक बेसिस पर काम करते हैं। जब हमारे सर पर मुसीबत पड़ती है तो हम सब कुछ करने लग जाते हैं, हम कमेटियां भी बना लेते हैं, हम कॉन्फ्रेंस शुरू कर देते हैं और हंगामी इकदाम करते हैं, लेकिन हम लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं करते। इसका मैं मतलब उसी की बात सोच समझ कर अगले कोई 50 साल का, 20 साल, 30 साल का, 100 साल का की हमारी प्लानिंग नहीं है कि हमने इस जो नया चैलेंज है, दुनिया भर को चैलेंज है, इससे हमने कैसे निजात हासिल करनी है और अपने लोगों को कैसे सेव करना है, अपने इन्वायरमेंट को, अपनी मईशत को, अपने अवाम को कैसे सेव करना है। मैं इस वाले से बात करता, क्या इतनी संजीदगी नजर आती है हमारी सियासी जमातों में? मैं इस पे यही कहूंगी कि जब उनके हिस्से में ये मिनिस्ट्री आती है तो फिर तो आती है, लेकिन ये सब्जेक्ट जो है ये सिर्फ एक मिनिस्ट्री का नहीं, ये पूरे पार्लियामेंट के सामने क्वेश्चन होता है कि जो भी मिनिस्टर जिस भी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी कहीं भी आए, उनको इसको बहुत ज्यादा सीरियस लेने की अब जरूरत है। और जो हम इंटरनेशनल डिप्लोमेसी या इंटरनेशनल डायलॉग की बात करते हैं उसमें उनका रोल बहुत अहम है। लेकिन दूसरी बात, जो आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि जब ये हमारे पॉलिटिकल लोग आम आवाम में जा रहे हैं, तो शायद वो आवाम जो कहीं भी हमें नहीं मिलते ऑडियंस के तौर पे, आपके इस प्रोग्राम में भी शायद बहुत कम कुछ परसेंट हो जो इस प्रोग्राम को सुन सकें, बहुत सारे लोग ना सुन सकें, तो यकीनन इस इलेक्शन में ये चीज़ मेरी एक सजेशन होगी और आपके सवाल के भी वास्ते से कि जो कोई भी आवाम में जा रहे हैं इलेक्शन के लिए, उसमें इस बात पे भी ज़रूर बात की जानी चाहिए। और दोबारा मैं कहूँगी, क्योंकि जो चैलेंजेस हमें नेशनल लेवल पे है, इंटरनेशनल लेवल पे उनका मुकाबला बड़ा डिफरेंट है। डॉक्टर हुमा साहिबा ने बड़ी अच्छी बात की कि हमें कोई चीज़ नई बनाने की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास दुनिया में मिसालें मौजूद हैं। लेकिन मैं एक बात कहूँगी कि बदकिस्मती है हमारी कि हमारे पूरे मुल्क में आज दिन तक किसी शहर में पूरे शहर के लिए कचरा उठाने की फैसिलिटी न बन सकी। इसमें कौन जिम्मेदार है? इसमें कोई दूसरी इंटरनेशनल डेवलप्ड कंट्री इन्वॉल्व नहीं है, इसके जिम्मेदार हम खुद हैं कि हमारा आज दिन तक जी ये फैसला नहीं हो सका कि हमने शहरों का कचरा जलाना है कि कहीं फेंकना है या उससे कोई एनर्जी पैदा करनी है। इसी जी लिहाज से मैं दूसरी बात करूंगी कि हमारे मुल्क में आज दिन तक ये फैसला नहीं होता। तो हम हर साल स्मोक की बात करते हैं, कारखाने उस वक्त बंद कर रहे होते हैं, फैक्ट्रियां बंद कर रहे होते हैं, ताले लगा रहे हैं, लोगों के रोजगार रोक रहे हैं, लेकिन हम आज दिन तक ये फैसला नहीं कर सकते कि हमारे मुल्क में जो डीजल मिल रहा है उसके अंदर सल्फर कंटेंट हमने कितने सालों में उस लेवल पे लेके जाने हैं कि वो यूरो 3 यूरो 4 स्टैंडर्ड कंप्लाइंट आ जाए। डॉक्टर साहब, इन सारे जो मैयर आप बता रही हैं, इनके लिए एक बहुत बड़ी सरमायाकारी चाहिए, लेकिन हम खमियाजा भुगत रहे हैं तरक्की याफ्ता मुल्कों के उस रेस का, तरक्की की एक बड़ी दौड़ का, जिसमें फॉसल फ्यूल्स बेतहाशा इस्तेमाल किए गए और माहौल को नुकसान पहुंचाया गया, इन्वायरमेंट को शैटर किया गया। तो अब हमारी हुकूमत इस वाले से क्या कर रही है कि वो तरक्की याफ्ता ममालिक जिन्होंने ये सब कुछ किया है वो अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी भी तो निभाएं। वो जो हमारे जैसे कमज़ोर और तरक्की पजीर ममालिक हैं उनकी फाइनेंसिंग करें इन सारे मैयाज लेने के लिए, क्योंकि हम अपने वसाइल से तो ये सारा कुछ कर नहीं सकते। नहीं, मैं इसमें किसी हद तक कहूँगी, इसमें बहुत सारे काम ऐसे हैं जो अपने वसाइल से हो सकते हैं। और ठीक है, हमें क्लाइमेट फाइनेंसिंग के लिए इंटरनेशनली एडवोकेसी की ज़रूरत है। कशमाला काका खेल और बहुत सारे ये लोग हैं जो इंटरनेशनली इस पे बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं। लेकिन अगर हम देखें कि जितना कुछ हम इस माहौलियाती या मौसमियाती तबाही के नतीजे में, आपकी मोटरवे कितने दिन बंद रहती है, आपका ट्रेड कितने दिन बंद हो जाता है, जी आपकी कितनी लॉजिस्टिक्स की गाड़ियां मूव नहीं कर सकती। इस दफा इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे अब तक गुज़िश्ता 2 हफ्तों में 50 से ज्यादा फ्लाइट्स कैंसिल हुई हैं। आप जी बताइए कितना डैमेज हुआ। इसके बाद ये लोग जितने अस्पतालों में जा रहे हैं, दवाइयों की कीमतें बढ़ रही हैं, दवाइयाँ महंगी हो रही हैं, लोग काम नहीं कर पा रहे। ये इनडायरेक्टली जो इकोनॉमिक डैमेजेस हो रहे हैं लोकल लेवल पे, इसका तो हल हमें मुल्की सतह पे चाहिए। अगर आप अंदाजा लगा लें कि इनडायरेक्ट इन्वायरमेंट से कितना इकोनॉमी पे असर पड़ रहा है, तो शायद इसका हमें असेसमेंट ही नहीं कर सके हैं आज दिन तक। तो ये असेसमेंट तो हम लोकल लेवल पे करके फिर हम इंटरनेशनल फोरम पे अपना मुकदमा ले जा सकते हैं कि हमें क्लाइमेट फाइनेंसिंग किन किन एरियाज में चाहिए और कहाँ कहाँ चाहिए। अभी इस वक्त आप देखिए, आपकी बारिश नहीं हुई है, आपकी स्नोफॉल नहीं हुई है, आपके ग्लेशियर्स का क्या हाल होगा चंद जी दिनों में।
आपका जो हमारे पास शिश्वर का 2 साल पहले का डेटा मौजूद है कि हमारा शिश्वर ग्लेशियर जो था वो लेक आउट बर्स्ट हुआ और उससे कितनी तबाही आई है। उसके बाद 2022 के सैलाब हमारे सामने हैं। तो इन सारी चीजों को देख के कुछ में हमें प्रोएक्टिव अप्रोच चाहिए। ठीक है, सैलाब इस शिद्दत के थे, शायद दुनिया में अपना मुकदमा अभी तक लड़ रहे हैं और उससे कितनी तबाही हुई है, हमारी इकोनॉमी पे कितनी तबाही हुई है, हमारे किसान कितने मुतासर हुए हैं, उससे हमारा लाइफ स्टॉक कितना मुतासर हुआ है। नाजरीन, एक नया कंसेप्ट आया है क्लाइमेट फाइनेंसिंग का। इसके बारे में हम अपने मेहमान कशमाला काका खेल साहिबा से पूछेंगे। यहाँ पर लेते हैं ब्रेक। नाजरीन, क्लाइमेट फाइनेंसिंग का एक नया कंसेप्ट दुनिया में आया है और उसके साथ साथ जो हमें मौसमियाती तब्दीली का सामना है, इसमें एक और भी फैक्टर सामने आ रहा है कि अब ऐसा लगता है कि आगे कोई भी फॉरेन इन्वेस्टमेंट जब तक उसको एक क्लियरेंस सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा कि ये माहौल दोस्त है, माहौल दुश्मन नहीं, तब तक वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट किसी मुल्क में नहीं आ सकेगी। तो हमारी हुकूमत सिर्फ नहीं, आने वाली हुकूमतों को इस हवाले से प्लानिंग करनी होगी, सोच समझ कर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स बनाने होंगे, एनर्जी प्रोजेक्ट्स बनाने होंगे, ताकि वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आ सके, उसके ऊपर कोई एलिगेशन। क्लाइमेट फाइनेंसिंग क्या है? क्लाइमेट फाइनेंसिंग वो पैसे हैं जो कि आप क्लाइमेट एक्शन के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब सवाल ये होता है कि क्लाइमेट एक्शन क्या है। क्लाइमेट एक्शन दो चीज़ों का नाम है। एक को कहते हैं अडेप्टेशन, जिसका मतलब है कि क्लाइमेट जो हमारे सामने उसके इम्पैक्ट्स आ रहे हैं, हम उसको उसके साथ अपने आप को एडजस्ट कैसे कर रहे हैं। फ्लड आएगा, ड्राउट आएगा, हम किस किस्म की सीड्स वगैरह उसके ऊपर हम उसको रिसर्च करके उसको इम्प्रूव करें ताकि किसानों को हम अवेयरनेस दे सके। क्रॉपिंग पैटर्न्स चेंज हो रहे हैं तो उसके मुताबिक वो सारी अडेप्टेशन होती है। ये यूएन की सुपरविजन में होगी। मैं आपको मैं समझाती हूँ जी, हमारे नाज़रीन को थोड़ा सा ये इसका कंसेप्ट समझाएं ताकि वो जी मैं बिल्कुल बेसिक लेवल पे समझा रही हूँ कि पैसे जो हैं क्लाइमेट के वो दो तरीक़ों में इस्तेमाल होते हैं और उसके लिए आपको सपोर्ट मिलती है फाइनेंशियली। एक वो चीज़ें हैं कि एक डिज़ास्टर हो गया है, क्लाइमेट के जो इम्पैक्ट्स है, जो असरात है, जो कि डीजी एनवायरनमेंट साहिबा ने बड़े अच्छे एलिक्वेंट तरीके से उन्होंने समझाएं कि ये इम्पैक्ट्स हैं। उस इम्पैक्ट्स के लिए जो आप प्रोजेक्ट्स बनाते हैं या उसको एड्रेस करने के लिए जो आप काम करते हैं, तो वो अडेप्टेशन के ज़ुमरे में आता है। जनरली जब आप एज ए डेवलपिंग कंट्री दुनिया में जाते हो, उसके लिए सपोर्ट मांगते हो, कि वो ग्रांट के तौर पे आता है। वो पैसा है जो आपने वापस नहीं करना और वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने लोकल लेवल पे, अपने प्रोविंशियल लेवल पे, अपने नेशनल लेवल पे। तो एक ये हिस्सा हो गया। दूसरा ज़रा इकोनॉमी पे बात करते हैं, जिसको मिटिगेशन का ज़ुमरा कहा जाता है। वो वाले इंटरवेंशंस है जिससे आप अपने एमिशन को कम कर सकते हैं। अब बार बार बात यही आती है कि पाकिस्तान एमिट नहीं कर रहा, वो सही है, बट हम इसको इंटरनेशनल लेवल पे देख रहे हैं और दुनिया में ये बड़ी क्लियर अवेयरनेस आ रही है कि इस वक्त जो कार्बन बजट है दुनिया में कम हो रहा है। तो जितना जल्दी सारे ममालिक ट्रांजिशन करें क्लीन एनर्जी की तरफ, उतना ही बेहतर है। और इस वक्त बहुत डेवलपिंग कंट्रीज़ को सपोर्ट कर रही हैं कि वो अपने जो ओवरऑल वो एनर्जी मिक्स है उनका, गवर्नमेंट के सतह पे, कंट्री के लेवल पे उसको ग्रीन किया जाए। सो उसको मिटिगेशन, वो चाहते हैं कि सब एक दूसरे को हेल्प करें। वो पैसे मुफ्त नहीं है, वो ग्रांट की शक्ल में नहीं आते, वो आपको कंसेशनल लोन के तौर पे आते हैं। वो आपको आते हैं एक्विटी के तौर पे, आपने इन्वेस्टमेंट की बात की, वो आते हैं गारंटी के तौर पे। डिफरेंट फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो आप इस्तेमाल करते हैं, जिसमें आप एक पार्टनरशिप में इंटर करते हैं, जिसमें आप एक लेवल पे आते हैं, जिसमें आप कहते हैं कि हम एक रिस्पॉन्सिबल प्लेयर इन द ग्लोबल एरिना। टाइम भी खत्म हो रहा है। ये बताएं कि जो 2022 के सैलाब के विक्टिम थे वो अभी तक रोल रहे हैं। क्या पाकिस्तान की या सूबाई हुकूमतों ने इनका केस सही तरीके से पेश नहीं किया, प्रेजेंट नहीं किया? क्या वजह हुआ कि उनका नुकसानात का अभी तक अजाला नहीं हो सका? तो ये क्लाइमेट फाइनेंसिंग के बड़ा खूबसूरत वो कंसेप्ट नज़र आता है, आप बता रही थी। लेकिन वो जो शख्स जिसकी ज़िंदगी भर की कमाई सैलाब में बह गई, वो आज भी खुले आसमान तले बैठा है, वो तो इन सारे कंसेप्ट को नहीं मानेगा जब तक उसका अजाला नहीं होगा। अब इसमें किसका कसूर है कि मुश्किल ये होती है कि कितनी चीज़ें क्लाइमेट चेंज की वजह से उस पर असरअंदाज हुई और कितनी हमारी गवर्नेंस का फेलियर है।
वो कालाम का और स्वात के ब्रिजेस हमने देखे और वो होटल हमने देखा जो उस पानी के अंदर जा रहा था, और वो हमने 2010 में भी देखा और 2022 में भी देखा। अब आपके अर्बन प्लानिंग के कोई उसूल होते हैं, आपको पता है यहाँ से पानी आ रहा है, ये गवर्नेंस के चैलेंजेस हैं, ये क्लाइमेट चेंज, अब हर चीज़ आप इंटरनेशनली जिस तरह जिक्र हो रहा है, आपको क्लियर होना चाहिए और आपको रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए कि कितना आप किसी और के ऊपर डालें और कितना आप अपने हुकूमत पर डालें और कितना आप एज ए सिटीज़न आपस में रियलाइज़ करें कि इसमें आपका क्या कसूर है। मैं बिल्कुल आपसे एग्री करती हूँ, लोग अभी भी काफ़ी मसले मसाइल में हैं, हुकूमत हेल्प करने की कोशिश कर रही है। अब बात ये है कि हुकूमत रिएक्टिव है, उन्होंने दोबारा से लोन उठाया, उस लोन के थ्रू वो सपोर्ट कर रहे हैं, आगे से वो फिर दोबारा आपकी डेट में ऐड होता है और आपकी इकोनॉमी पे उसको असरअंदाज होता है। तो अगर हम उन पैसों को पहले से इस्तेमाल करें, जिसका मैं पहले जिक्र कर रही थी कि आप प्रोएक्टिव हो इन योर इंटरवेंशंस, तो वो बेहतर होगा। हुमा, डॉक्टर साहबा ये कहें कि इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, मुख्तलिफ उन्होंने मैयर्स भी बताए हैं, तो ये जो बिज़नेस तबका है, बिज़नेस कम्युनिटी है, क्या ये सारे इन्वेस्टमेंट वो खुद कर सकता है? और ख़ास तौर पर जो एग्रीकल्चर के ऊपर इम्पेक्ट पड़ रहा है हमारा, कि दरख्त कम हो गए हैं, जंगलात ख़त्म हो गए हैं, जंगलात काट कर हाउसिंग सोसाइटियाँ बना दी गई, और आपने देखे भी थे कुछ मनाजर टीवी चैनलों पर, और इसके अलावा बहुत सारा जंगलात का एरिया कल्टीवेटेड हो गया है। तो ये सारी वापस इन्वायरमेंट को बहाल करने के लिए जो इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, क्या ये प्राइवेट सेक्टर कर सकता है? जी, आई थिंक जो गैप है, जितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए है, इट्स टू ह्यूज। प्राइवेट सेक्टर अकेला नहीं कर सकेगा। बट जैसे कशमाला कह रही थी, जो ग्लोबल फंड्स अवेलेबल हैं, उसमें एक ज़रूरत जो मुझे नज़र आती है, पहली चीज़ तो अगर मैं कहूँ फरजाना साहिबा की बातें सुन के, और कुछ क्लाइमेट चेंज के लीडर्स पाकिस्तान में अगर आप देखें, चाहे वो मलिक अमीन असलम एज अ डूअर, शेरी रहमान एज अ डिप्लोमैट, they have done wonderful job. And अभी फरजाना साहिबा को सुन रहे थे, कितनी eloquent and how well versed she is. So this sector has been lucky that we've got some great leaders, political and bureaucrat. तो एक तो वो चीज़ बहुत हेल्प की। सेकेंड चीज़ पे आई थिंक जहाँ थोड़ा सा कन्फ्यूजन आता है, 18th अमेंडमेंट के बाद प्रोविंशियल और फेडरल में जो गैप है, दैट इज़ अ बिग क्वेश्चन मार्क के उनका अपना गैप, और इवन फेडरल में इंस्टीट्यूशन का गैप, वो कैसे हैंडल करें। सो अगर ये चीज़ें हैंडल हो जाती हैं और एक्चुअली कोऑर्डिनेटेड पॉलिसीज़ बन जाती हैं, तो प्राइवेट सेक्टर आई एम श्योर विल कम इन। एंड दूसरी चीज़, अगर आप रिन्यूएबल एनर्जी देखें, जब सोलर पे एक बहुत अच्छी पॉलिसी आई, प्राइवेट सेक्टर लेफ़्ट राइट एंड सेंटर आप देख रहे थे, हर घर पे पैनल नज़र आने लग गया। फिर बीच में थोड़ी कॉम्प्लिकेशंस आई और एकदम पॉलिसी चेंज हुई, वो सारा प्रोसेस बीच में टूट गया। उसमें एक और कॉम्प्लिकेशन ये भी आती है जो बंदा समझ सकता है, हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल है डिसाइड करना, इन द सेंस के एक तरफ हो गया फॉसिल फ्यूल्स का डेट, तो अगर आप सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जीज़ को आगे ले आते हैं तो वो इम्पैक्ट करता है, बिकॉज सब अगर रिन्यूएबल पे चले गए। डॉक्टर जासिम से पूछते हैं कि डॉक्टर जासिम साहब, आप प्लानिंग कमीशन में होते हैं, ये गवर्नमेंटें कैसी प्लानिंग करती हैं कि जो पिछली गवर्नमेंट थी, उसमें एक सोलर के हवाले से जो हुमा कह रही थी कि एक पॉलिसी लाई गई और ऐसी फेल पॉलिसी थी कि मतलब मैं या आप अपने घर पर सोलर लगाते हैं, एक इन्वेस्टमेंट करते हैं 10 लाख 15 लाख 20 लाख की, और वो जो बिजली पैदा होती है वो बेचते हैं आइस्को को 5 रुपए यूनिट, और जो बिजली यूज़ करता हूँ मैं या आप, वो 24 रुपए यूनिट आइस्को देता है। लोगों ने छोड़ दिया। क्या इस तरह की जो प्लानिंग्स हैं? और दूसरा मेरा साथ में एक सवाल है, टाइम भी कम है, कि ये जो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, ये दरख्त काट कर ज़मीन साफ करके, मतलब एकड़ों के एकड़ हज़ारों कनाल पर अपनी सोसाइटी बना, क्या इनका फ़र्ज नहीं बनता कि इनको लेआउट प्लान में जितने इनके प्लाट हैं, जितनी पॉपुलेशन यहाँ पर आनी है, उस हिसाब से दरख्त लगाने का पाबंद बनाया जाए लेआउट प्लान में? क्या ऐसा कोई पॉलिसी पाकिस्तान में नहीं बन सकती? जी बिल्कुल दुरुस्त आपकी बात। जहाँ तक बहुत सारी एनर्जी की या बाकी है, वो तो क्योंकि मेरे डायरेक्ट सेक्टर में है नहीं, तो मैं शायद उस पर रिस्पॉन्ड ना कर पाऊँ। लेकिन जहाँ तक हेल्थ का ताल्लुक है, मैं ज़रूर उस पर कुछ वजाहत कर सकता हूँ। एक कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है हेल्दी पॉलिसीज़ का। जी, हेल्थ पॉलिसी नहीं, हेल्दी पॉलिसीज़, कि जो भी पॉलिसी हो
کسی بھی محکمے کی, کسی بھی ڈیولپمنٹ سیکٹر کی, اس کے اندر سب سے پہلے یہ دیکھا جائے کہ وہ ہیلتھ کو کیسے متاثر کرتی ہے. مثلاً اگر انڈسٹریلائزیشن کی بات ہو تو کیا ہماری تمام انڈسٹریز کے اندر فلٹریشن یونٹ یا کاربن امیشن یا جو وہ ویسٹ کی ڈسپوزل ہے, کیا وہ ہیلتھ سٹینڈرڈ کے سامنے ہے کہ نہیں ہے؟ یہ انڈائریکٹلی خود ایڈریس ہوتی جاتی ہیں چیزیں. اچھا, اسی طرح آپ کی اگر کوئی ڈیولپمنٹ اسکیم ہے یا اربنائزیشن ہے یا کوئی لینڈ ڈیولپمنٹ اسکیم ہے, تو کیا اس کے اندر گرین سیکٹر رکھا گیا, کہ کیا ہیلدی پلے گراؤنڈز ہیں؟ تو وہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں ایگزسٹ کرتی ہیں, گورنمنٹ نے مختلف لیولز پہ بنائی ہوتی ہیں. اصل چیز اس کی امپلیمنٹیشن کی آ جاتی ہے. ہمیں جہاں تک نظر آیا امپلیمنٹیشن زیادہ ہیں, کوہیرنس کے گیپس زیادہ ہیں, کہ ایز اے ہول چیزوں کو دیکھیں, ناٹ ایز اسٹینڈ الون. فار ایگزامپل ابھی گورنمنٹ آج کل 13ویں اگلے 5 سالہ منصوبے پہ کام کر رہی ہے کہ ہماری فسکل پرائرٹیز کیا ہوں گی. 13th پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان, جس میں ہیلتھ چیپٹر پہ کچھ ہم مل کے سب کام کر رہے ہیں پلاننگ میں. تو اس میں ہم ویسٹ مینجمنٹ اور زیرو کاربن امیشن کا افیکٹ ڈال رہے ہیں, کہ ہم ہاسپٹلس کے اندر ایک ایسا کانسیپٹ انٹروڈیوس کریں کہ وہ زیرو کاربن امیشن ہاسپٹلز ہوں. تو یہ وہ چیزیں جو صحت پہ انڈائریکٹلی بھی افیکٹ کرتی ہیں اور ڈائریکٹلی بھی افیکٹ کریں گی. تو میرے خیال میں تو سب کو مل کے یہ صرف ایک پلاننگ کا یا کسی ایک انٹرنیشنل ایجنسی کا یا نہیں ہے, یہ سب کا مل کے سب کا کام ہے. اور سب سے زیادہ افیکٹ جو ہے وہ عوام ہوتی ہے. عوام میں سب سے زیادہ جو سفر کرتے ہیں وہ ہیلتھ کرتی ہے, اور ہیلتھ کا سب سے زیادہ افیکٹ جاتا ہے سب چیزوں پہ. تھینک یو. ڈاکٹر فرزانہ صاحبہ, کہ یہ ساری گفتگو جو ہوئی ہے, آپ پاکستانیوں کو اور حکومت کو اور دنیا کی جو ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے یا مطلب ترقی یافتہ ملک ہیں, ان کو کیا میسج دیں گی کہ اس جو چیلنج ہے موسمیاتی تبدیلی کا, اس سے کیسے نمٹا جا سکتا ہے؟ بہت مشکل کوشچن آپ نے یہ پوچھا, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ ان یہ جتنے لیولز کی آپ نے بات کی ہے, ان سب لیولز میں سب سے پہلے ریئلائزیشن اور بیہیویئر چینج کی بات آتی ہے. جہاں ملکی سطح کی میں بات کروں گی تو ایک ہی میسج ہے کہ آپ نے خود سوال کیا تھا, اور بہت اچھا کہ یہ جو پولیٹیکل لیول پہ عوام تک میسج لے کے کوئی جا رہا ہے کہ نہیں جا رہا. اور اب جو ایک بہت ہوپ والا ہمارے پاس ایس آئی ایف سی کا کانسیپٹ آیا ہے کہ کوئی انیشیٹیوز لیے گئے ہیں, وی ہیو دا ہوپس فرام دیٹ سائڈ ایز ویل. اور اس کے ساتھ میں یہ کہوں گی ملکی سطح پہ ہر ایک کو اپنی ذمہ داری پہلے نبھانی ہے. جب ہم بات کرتے ہیں کہ میرا رائٹ کیا ہے اس ملک میں, تو ہمیں محسوس کرنا چاہیے کہ میری ڈیوٹی کیا ہے, میں اپنا کیا فرض ادا کر رہا ہوں اس ملک کی طرف. یہی چیز اگر ہم لے کے جائیں نیشنل لیول پہ, تو صوبوں کا اور وفاق میں آپس میں کتنا تعاون ہے اس واحد جنگ کے خلاف لڑنے کے لیے, جو کلائمیٹ چینج کی شکل میں شاید ہمارے ملک کی اکانومی کو اتنا زیادہ ڈیمیج کر رہی ہے کہ اور کوئی سیلاب یا زلزلہ یا کوئی طوفان شاید اس کو تباہ نہ کر رہا ہو. اور جہاں انٹرنیشنل لیول کی بات ہے, تو شاید ابھی تک ہماری انٹرنیشنل ڈپلومیسی اور ایڈوکیسی اتنی اسٹرانگ نہیں ہے کہ ہم دنیا کے ان ترقی یافتہ ممالک کے ساتھ یہ مقدمہ اپنا لڑ سکیں کہ ہم ٹرانس باؤنڈری سے کتنا افیکٹ ہو رہے ہیں. اور بہت ساری چیزیں جو دوسرے ملکوں سے ہمارے ہاں بہت ناپید ہوتی جا رہی ہیں, خاص طور پہ یہ جو فاسل فیول کا ایشو ہے, یہ چیزیں تو نیشنل لیول پہ, میں لوکل لیول پہ اور پھر انٹرنیشنل لیول پہ, تو ہمیں بہت اسٹرانگ ڈپلومیسی اور فائنانس ایڈوکیسی کی ضرورت ہے. آپ نے کوشچن کیا تھا کشمالہ سے ایک کہ کلائمیٹ فائنانسنگ کیا کسے کہتے ہیں. میں ابھی بھی کہوں گی اگر آپ چند لوگوں سے سوال پوچھے تو شاید کسی کے پاس اس پہ کوئی جواب نہیں ہوگا. جس سبجیکٹ پہ ہمارے ملک میں اتنی اویئرنیس نہیں ہے, ہم اس کے لیے کتنے تیار ہیں کہ انٹرنیشنلی جا کے یہ چیزیں اپنے لیے سیکیور کریں. لیکن جو کچھ موجود ہے خدارا اس کو کچھ بچانے کی کوشش کر لیں. اور بالکل میں سب کی باتوں سے متفق ہوں کہ ہر بندہ جس فیلڈ میں بھی بات کر رہا ہے, کولیکٹیولی ہمارا آبجیکٹیو یہ ہے کہ ہم یہ کلائمیٹ چینج کا فینامنا
क्यों इतना स्ट्रांग होता जा रहा है दिन ब दिन हमारे मुल्क में, और इसके खिलाफ हमें क्या करने की ज़रूरत है। तो मैं समझती हूँ ये एक इनिशिएटिव और जो लिया गया है, 5 ईयर प्लान डेवलप किया जा रहा है। तो इसमें क्रॉस कटिंग में हर सेक्टर के अंदर, चाहे वो हेल्थ है, एग्रीकल्चर है, एनर्जी है, वाटर है, कम्युनिकेशन है, ट्रांसपोर्टेशन है, ट्रेड है, इवन हर एक के अंदर क्लाइमेट फाइनेंसिंग और क्लाइमेट मिटिगेशन, इसके लिए शेयर रखना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज इस मुल्क में सर्वाइवल बहुत मुश्किल है क्लाइमेट चेंज के असरात से। जी बहुत डॉक्टर शुक्रिया। साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम में शिरकत की, वक्त निकाला आपने। कशमाला कल साहिबा, आपका भी बहुत शुक्रिया। हुमा फ़खर साहिबा, आपका भी बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में। डॉक्टर जासिम अनवर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। नाजरीन, ये हमारे आज का मामला तो है ही मौसमियाती तब्दीली, जिसको अंग्रेज़ी में क्लाइमेट चेंज कहते हैं। ये हमारे कल का मामला है, हमारे मुस्तकबिल का, हमारी आने वाली नस्लों का मामला है। इसके ऊपर संजीदगी से सोचना चाहिए। ये संजीदगी का मुतकाज़ी है कि हम एज ए फ़र्द और एज ए कौम, हुकूमत की सतह पर भी और निचली लेवल पर एक आम इंसान के तौर पर भी हमें अपनी ज़िम्मेदारी निभानी है कि हम इस माहौल को बचाएं बर्बाद होने से। लेकिन यहाँ पर उस इंटरनेशनल कम्युनिटी की भी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है, फरीज़ा है। आए शरीफ इंसानों, इस माहौल को बर्बाद करने में हमारा हिस्सा कम है, इतना सा भी नहीं है। आपने पिछले 100 सवा 100 साल में जितना फोसल फ्यूल्स जलाए हैं, आपने जितनी इंडस्ट्री लगाई है, जितने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर कमाए हैं, उसमें से एक छोटा सा हिस्सा अब इंसानियत को सांस लेने के लिए भी खर्च करो तो आपकी बहुत मेहरबानी होगी। नाजरीन, मिलते हैं अगले हफ्ते। अल्लाह हाफ़िज़।